नहीं रुका हुआ था, तो रात को काफी देर दोनों गपशप कर रहे थे। तो बीवी नींद में थी, नींद से उठी, उसने कहा अभी तक ये बैठे गपशप कर रहे हैं। जब ड्राइंग रूम के पास आई तो उसने सुना कि वो जो उसका दोस्त था वो कह रहा था कि यार तू अजीब आदमी है, एक औरत के साथ सारी जिंदगी गुजार रहा है, क्या जरूरत है, बाहर जरा देख तो सही, कितनी औरतें, कुछ फ्लर्ट कर, कोई रिलेशनशिप, कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स। तो उसने कहा बात यह है कि मैंने एक औरत से शादी की है, मैं उसे दिलो जान से चाहता हूँ और मैं उसका वफादार हूँ। हाँ। जब औरत ने ये बात सुनी कि मेरा हस्बैंड, जिसको मैं समझती थी कि एक्सप्रेसिव नहीं है, इजहार नहीं करता, वैलेंटाइन डे पे फूल नहीं देता, असल में इतना मुझसे प्यार करता, इतना वफादार है मेरे पीछे, तो उसका पूरा परसेप्शन चेंज हो गया अपने हस्बैंड के बारे में। कई दफा ऐसे हस्बैंड होते हैं, है ना, पर्सन टू पर्सन वेरी करती है। अच्छा जी, हम एक और कॉल लेते हैं, सखर से कॉल है। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग सखर। हेलो। वालेकुम सलाम, कैसे शाइस्ता? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, टीवी का वॉल्यूम बंद। बिल्कुल बिल्कुल बंद। हाँ, आप बात करें। हाँ जी, मैंने डॉक्टर साहब से ये पूछना है कि जरूर से बात होती है जब भी तो किसी वाइफ को अपने हस्बैंड पे शक होता है, उनकी कुछ ऐसी हरकतें होती हैं, हाँ। कुछ ऐसा एटीट्यूड होता है अपने घर वालों के साथ, अपने बीवी बच्चों के साथ, जैसे वो टाइम नहीं दे पाते, ठीक है, या फौरन मोबाइल बजता है तो फौरन वो वहाँ से उठ के चले जाते हैं, हालांकि वाइफ इतनी पर्सनल, उसके सामने आप बात कर सकते हो। और पूरी रात अगर कहीं और आप बिजी हो, फोन कर रहे हो, तो क्या वो वाइफ शक कर रही है इस बात पे? शक तो नहीं है ना, उसे तो 100% इस बात पे यकीन है ना। बिल्कुल सही है, इसीलिए मैंने कहा ना कि ये तमाम अलामात जो बता रही हैं ये वेबसाइट में है, और इसमें आपको अंदाजा हो जाएगा कि आपका शक किस हद तक सही है। अच्छा, अगर सही है शक, सही है तो अब हम सेकंड स्टेज पे आते हैं। अब क्या करें? जब आपको यकीन हो जाए कि ये अलामात आपके हस्बैंड में मौजूद है, ये साइंस हैं, अब आपने एक डिसीजन लेना है कि डू यू वांट टू कन्फ्रंट योर हस्बैंड और यू वांट टू कीप क्वाइट। या तो आप चुपचाप रहना चाहते हैं जिंदगी, या कन्फ्रंट करना चाहते हैं कि भाई उसको सामने रखें कि ये चीजें हैं, अब तुम बताओ असल बात क्या है। कई दफा ऐसा होता है कि आप हस्बैंड को जब कहते हैं कि देखो बात ये है कि ये चीजें मैंने देखी है, मुझे सच सच बता दो, कई दफा हस्बैंड बता भी देते हैं सच सच, ठीक है, लेकिन कभी और उसके बाद कभी नहीं भी बताते, कभी वो अग्रेसिव हो जाते हैं, कभी वो टोन बदल देते हैं रिलेशनशिप। एक चीज मैं जरूर ये कहना चाहूंगी यहाँ, अगर आप भी इससे एग्री करें कि अगर यू कम टू सम कंक्लूजन कि भाई ही इज हैंगिंग आउट विद समवन और ही इज सीइंग समवन, तो आप प्लीज उसको फौरन डायरेक्ट रिएक्ट ना करें, उसके ऊपर चढ़ के ना दौड़ें, और मतलब थोड़ा सा खुद भी सोचें कि कौन सा ऐसा तरीका हो सकता है जिससे वो बंदा ज्यादा बेहतर बात समझ लेगा। क्योंकि हमें होता है कि हम जज्बाती कौम एकदम से रिएक्शन दिया और खत्म, उसके बाद अपनी भी खराबी रीजन भी होती है कई दफा कि देखें हस्बैंड का घर से बाहर देखना, कई दफा रीजंस होते हैं उसके, घर में उसे वो सुकून नहीं मिलता, औरत चिड़चिड़ापन है, टोकती रहती है, कई औरतें दे आर टोटली न्यूरोटिक होती हैं, तो हस्बैंड का ध्यान जो है वो बाहर की तरफ जाता है क्योंकि सुकून उसे घर में नहीं मिलता। जब वो घर पे आता है, अगर वाइफ कम्युनिकेशन नहीं करती, कपड़े अच्छे नहीं पहने हुए, अच्छी बन सवर के नहीं बैठी और टाइम नहीं दे रही वगैरह वगैरह, कई इश्यूज होते हैं, तो हस्बैंड बाहर की तरफ उसको अटेंशन मिलता है तो बाहर जाता है। का भी इशू होता है, सिर्फ इसमें औरतें दोनों तरफ, कुछ केसेस में ये भी होता है बीवियां इतनी अच्छी बट हस्बैंड ऐसे होते हैं, बिल्कुल ट्रू, हस्बैंड किसी और के साथ हैं। हम यहीं पे एक ब्रेक ले रहे हैं। आपको बता दें आज के प्रोग्राम में आप 2791 पर एक SMS करेंगे तो दो चीजें हो सकती हैं। अगर आप नादिया हुसैन के सबसे बड़े फैन हैं तो कल नादिया हुसैन आपसे मिलेंगी लाइव ऑन एयर इन दिस प्रोग्राम। और इसके अलावा आज अगर आप चाहते हैं कि कॉन्फिडेंस बिल्डिंग की सीडी आपको दी जाए, तब भी आप 2791 से कॉल कीजिए और ये सीडी हासिल कर लें फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व की बेसिस पर, क्योंकि पहले 50 SMS पे 50 सीडी चली जाएंगी। तो देखते हैं, आप ज्यादा होगा ना, देखते हैं। तो हम एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, प्रोफेसर मुईज को दोबारा ज्वाइन करेंगे। मैं क्या करूं मैं everyone with politeness, even those who are rude to you, not because they are not nice, but because you are nice. Good morning. और इसी को अगर हम सोचें ये बात कि
ابھی جو بات بتائی کہ جب آپ کو شک ہو گیا ہے, آپ نے کنکلوژن نکال لیا کہ آپ کے ہسبینڈ کا واقعی کوئی افیئر ہے, کوئی ایسی بات ہے, کوئی محترمہ ہے جن کے ساتھ وہ انوالو ہے, تو اس کے بعد ریئیکشن آپ نے کیسے دینا ہے. آپ نے یہ نہیں بھولنا کہ آپ خود کیا ہیں, یہ ذرا یاد رکھیے گا. اور تھینک یو ویری مچ ان تمام خواتین کا جو اس سیگمنٹ پہ بلکہ اس خاص طور پر اس ٹاپک پر ہمارا شکریہ کر رہی ہیں کہ آپ نے بہت ساری خواتین کی مدد کی. پروفیسر صاحب, ایسے مسئلے جو ہے نا, وہ اگر ہم بات نہ کریں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمارے گھروں میں نہیں ہوتے ہیں. شک ہمارے یہاں ایسی خواتین بھی کرتی ہیں جو کلیم کرتی ہیں نہیں کرتی ہیں, شک کرتی ہیں اور انہیں سمجھ نہیں آتا کہ وہ کیا کریں. ہاں, پھر اندر ہی اندر وہ دیمک کی طرح ان کو چاٹ جاتی ہے. شک جو ہے ان کو ان کے رویوں میں فرق آتا ہے, ہسبینڈ اور دور چلا جاتا ہے. دیکھیں, ہم جو بات کر رہے ہیں بڑی جنرلائز بات کر رہے ہیں, اسپیسیفک نہیں کر رہے ہیں. ہسبینڈ کا قصور ہوتا ہے, کئی دفعہ بیوی کا قصور ہوتا ہے, کئی دفعہ بیوی صرف شکی ہوتی ہے اور کوئی ریزن نہیں ہوتا. دیکھیں, آپ کے سامنے تو ماڈل وہ آتے ہیں نا اس سیگمنٹ میں, جو ہماری کالرز آتے ہیں تو ان کے لیے پروفیسر صاحب کچھ بتاتے ہیں کہ آپ یہ کر لیں, یا ہمارے کوئی SMS آتے ہیں. آپ کو اگر مطلب انڈیویجول کیسز میں کی بنیاد پر یہ جو SMS بلکہ چلا دیں, وہ نمبر میں اپنے ڈسپلے کرواؤں گی, اس نمبر پر آپ کو اگر اس طرح کی کوئی گائیڈنس چاہیے. دیکھیں, سارے کو تو ٹریٹ نہیں کیا جا سکتا, اٹس ٹو مچ. اگر ایک دن میں 2000-4000 کالز آ رہی ہیں تو آپ سب کو نہیں بات کر سکتے, بٹ ایٹ لیسٹ کاؤنسلنگ آپ ضرور تھوڑی بہت اس سے مشورہ ضرور کر سکتے ہیں. نہیں, ہم یہ بھی کرتے ہیں نا کہ آپ ای میل کرتے ہیں ہمیں, برائے کرم مہربانی کر تھوڑا سا کامن سینس یوز کریں. لمبی ای میل نہ کریں, چھوٹی ای میل کریں, رومن میں نہ کریں, انگلش میں کریں, اور لکھیں کہ آپ کا تعلق کس شہر سے, آپ کی ایج کیا ہے, تاکہ میں اکارڈنگلی آپ کو جواب دے سکوں, میں آپ کو گائیڈ کر سکوں. اگر آپ ملتان میں تو ملتان میں کس کے پاس آپ کو جانا چاہیے. ظاہر آپ میرے پاس نہیں آ سکتے, ہم تو پوری دنیا کے لیے کر رہے ہیں نا. ہمارے پاس یورپ سے, USA سے ای میل آتی ہے, میں کہتا ہوں جی USA میں آپ فلاں ہپنو تھراپسٹ کے پاس چلے جائیں, آپ کے ایریا کے اندر یہ ہپنو تھراپسٹ ہے, یہ آپ کا پرابلم سالو کرے گا. میں نہیں کروں گا, آپ کو گائیڈ ضرور کروں گا. تو چھوٹا سا ہے. دوسری چیز, ٹیلی فون پہ اپنا ریکارڈ کرا دیں. ہمارے پاس بہت بڑا بیک لوڈ ہے, یہ خیال رکھیے. 300-350 ای میل ڈیلی آتی ہے شائستہ. ٹھیک ہے, ہم چلتے ہیں, ایک کالر لیتے ہیں لائن پہ, پنجاب سے کال ہے. السلام علیکم. نام نہیں بتانا چاہ رہی ہوں اپنا. ہلو جی, السلام علیکم. جی, وعلیکم السلام. گڈ مارننگ, کیا حال چال ہیں آپ کے؟ بس ٹھیک ٹھاک ہوں, دعائیں ہیں آپ کی. جی جی, آج ڈاکٹر مورس بھی نظر آنے کا نام ہم نے سنا تھا, لیکن آج پہلی دفعہ دیکھ رہی ہوں, کیونکہ کوئی ایسا ماحول گھر میں ہے نہیں کہ میں اتنا آزادانہ دیکھ سکوں, حالانکہ پڑھی لکھی ہوں لیکن پھر بھی. میرا مسئلہ یہ ہے کہ میرا شوہر جو ہے بہت ہی مشہور فیوڈل ہے, اور مطلب مشہور فیوڈل ہیں, میں ڈسپلے نہیں کر سکتی, لیکن یہ کہ بہت مشہور جانے مانے ہیں. اور میرے ساتھ ایسا مسئلہ ہے کہ وہ میرے گھر میں جو ہے وہ پروسٹیٹیوٹس لاتے ہیں, میرے سامنے لاتے ہیں, اور میں کچھ کر نہیں سکتی. جب میں ان سے کہوں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا کار ہے, اور مطلب میرے سامنے ہی سب ہو رہا ہوتا ہے. میں وہاں سے نکل نہیں سکتی کیونکہ مجھے اپنے جان کا بھی خطرہ ہے, کیونکہ ان کے جو وہ اتنے سارے گارڈز اور وہ ہوتے ہیں. میں پڑھی لکھی ہو کے بھی کچھ نہیں. بات سنیں, آپ کو تو چانس ملے, آپ نام لے دیں اپنے میاں کا اگر وہ اتنے نون ہیں. نہیں, مجھے اپنی زندگی بھی چاہیے, میرے بچے ہیں, پھر وہ کسی کو بھی مار دیں, ان کے لیے تو کوئی ایسے وہ نہیں ہے. اور آپ لوگ نام سنیں گے تو شاید سب لوگ سیٹ سے کھڑے ہو جائیں, اتنے مانے جانے ہیں وہ وہاں کے. نہیں تو آپ کو بتانا چاہیے نام. آپ اگر آپ کو ایک وقت میں آپ کو موقع ملا ہے, آپ کی ٹیلی ویژن پہ کال ملی ہے, تو آپ اپنے میاں کو بے عزت کر دیں اگر وہ یہ حرکت کرتے ہیں کہ پروسٹیٹیوٹ کو. میں کہاں جاؤں گی, آپ مجھے بتائیں. میں 5 بچوں کو لے کے, اگر آپ کے پاس کوئی ایسا ہے آسرا ہے, مجھے بتائیں میں کہاں جاؤں گی. لیکن آپ بیوی, یہ تو غلط بات ہے, یہ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں. دیکھیں, میں اسی لیے ڈر رہی تھی فون کرنے سے کہ آپ لوگ. اچھا, آپ ایک کام کیجئے بیوی. السلام علیکم. جی, وعلیکم السلام. آپ نام نہ بتائیے, ٹھیک ہے, بیکاز اس کے کانسیکوینسز ہوتے ہیں. آپ ہمیں تو یہ دیکھنا ہے نا کہ ہم آپ کو کیا رائے دے سکتے ہیں, مشورہ. دیکھیں, جب ہم آپ کو مشورہ دیں گے تو اس کے اوپر ایکٹ آپ نے کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, تو پہلے تو ایک کام کیجیے گا کہ جو نمبر آ رہا تھا ہمارا ٹی وی پہ, اس کے اوپر اپنی آواز اور اپنی ریکارڈ کرا کے اپنا ٹیلی فون نمبر بھی دے دیں. یہ ساری کالز میرے پاس ڈائریکٹلی آتی ہے, ہماری جو ٹیم ہے اس سیگمنٹ کے لیے. آپ اس مسئلے کا حل بتائیں کہ وہ بندہ اتنا نون ہے, مجھے تھوڑی سی سیاستدان ہے. ہاں بالکل, ڈیفینیٹلی سیاستدان ہوگا, 90% سیاستدان ہوگا. انڈسٹریلسٹ بھی اتنا پاپولر نہیں ہوتا.
اصل میں ان گھروں کی جو داستانیں ہیں، یہ کئی داستانیں ایسی ہیں. نہیں تو اب کیا کریں وہ بندی، مطلب برداشت کریے. گاؤں میں ٹیلی ویژن دیکھیے، ٹیلی ویژن دیکھنے کی اجازت نہیں ہے. پروسٹیٹیوٹس بندہ گھر لا رہا ہے، اس کے سامنے سب کچھ ہو رہا ہے. یہ بیئرنگ آل دیٹ. بہت سارے گھروں میں یہ ہوتا ہے. انہوں نے تو آج پہلی دفعہ کال کی ہے نا. ایسے بہت سارے گھروں میں ہوتا ہے اور باقاعدہ وہاں پہ سب کچھ محفل